نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رجب کا مہینہ اور اس کی کون سی تاریخ ہے آج؟ 21st. تو اس سلسلے میں آئیے آج ہم رجب اور شب معراج کے بارے میں کچھ پڑھتے ہیں. اس مہینے میں کیا ہوتا ہے, کیا کرتے ہیں لوگ؟ کنڈے. اور کیا کرتے ہیں؟ روزہ رکھتے ہیں اور ساری رات جاگتے ہیں. اور کیا کرتے ہیں؟ آتش بازی بھی کرتے ہیں, نفل پڑھتے ہیں, قبرستان جاتے ہیں. آپ کو تو بہت معلومات ہے ماشاءاللہ. پوریاں بناتے ہیں, حلوہ پوری, حلوہ کھاتے بھی ہیں, سیر کو بھی جاتے ہیں, کھاتے پیتے بھی ہیں, عبادت بھی کرتے ہیں اور قربانی بھی کرتے ہیں اور مردوں کی عید بھی کہتے ہیں, حضرت امام جعفر کا ختم کرتے ہیں. اور کیا کرتے ہیں؟ بس اتنا کچھ, پورا منتھ روزہ رکھتے ہیں. تو آپ کے ان جوابات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ ماشاءاللہ بہت کچھ جانتے ہیں رجب کے بارے میں پہلے سے ہی. تو کافی ہے اتنا جاننا یا مزید بھی کچھ جاننا چاہیے؟ کیا معلوم اس سے علاوہ بھی کچھ کرنے کا کام ہو. تو بات یہ ہے کہ ضروری نہیں کہ جو کچھ لوگ کرتے ہوں وہ سب ٹھیک ہی ہو اور اس کے پیچھے کوئی دلیل ہی ہو اور وہ دین کا حصہ ہو. بہت سے لوگ بہت کچھ اس لیے کرتے ہیں کہ لوگ کر رہے ہیں, ان کے دائیں بائیں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. وہ براہ راست کوئی علم حاصل نہیں کرتے, وہ کسی چیز کو جانتے نہیں, بس سنی سنائی پہ یقین کرتے ہیں. یا پھر کیا کہتے ہیں کہ ہمارے آبا و اجداد یہ سب کیا کرتے تھے اور کیا ہمارے والدین غلط ہو سکتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ضروری نہیں کہ جو کام والدین کرتے ہوں یا جو چیز ہمارے آس پاس ہو رہی ہو یا جسے لوگ بہت اہمیت دے رہے ہوں وہ واقعی بہت اہم ہو. ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ کوئی بھی کام جو ہم کرتے ہیں اور خاص طور پر جسے عبادت سمجھ کر کرتے ہیں اور جسے خاص اہمیت دیتے ہیں, اس کی حقیقت کیا ہے. اس وقت میں رجب اور شب معراج کا پمفلٹ جو اسلام آباد الہدا نے چھاپا ہے اس کو فالو کروں گی, اور آپ لوگ بھی اپنے سامنے ٹیکسٹ کھول سکتے ہیں تاکہ ساتھ ساتھ آپ دیکھتے بھی جائیں جو میں بول رہی ہوں, اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو بھی کسی کو پڑھ کر سنانا پڑے. تو آپ کو پھر پروننسیشن ٹھیک ہونا چاہیے, جو الفاظ میں کوٹ کر رہی ہوں اس میں عربک کے خاص طور پر ان کو صحیح طور پر ادا کرنا آنا چاہیے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ جب دلیل انسان صرف کانوں سے سنتا نہیں آنکھوں سے دیکھتا بھی ہے تو یقین کا درجہ بڑھ جاتا ہے, عین الیقین ہو جاتا ہے. رجب اور شب معراج. رجب اسلامی کیلنڈر کے حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے جسے رجب المرجب بھی کہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سال 12 مہینوں کا ہے جن میں سے 4 حرمت والے ہیں, 3 پے در پے یعنی ایک کے بعد ایک, اور وہ کیا ہیں؟ ذوالقعدہ, ذوالحجہ اور محرم, اور رجب جو جماد الآخر اور شعبان کے درمیان ہے. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے, کتاب بدء الخلق. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ مہینوں کی تعداد اور مہینوں کی گنتی جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے مقرر فرمائی ہے, اور ان میں سے 4 کو حرمت والا بنایا ہے. حرمت والے کا مطلب کیا ہے؟ احترام والا, قابل احترام, کہ جب یہ مہینے شروع ہو تو کسی قسم کی لڑائی جھگڑا فساد نہ کیا جائے, قتل و غارت نہ کی جائے, ہر طرف امن امان ہو. عربی میں رجبہ کا معنی ہے تعظیم کرنا, اور مرجب معظم کے معنوں میں آتا ہے یعنی عظمت والا. اس کو رجب مضر بھی کہتے ہیں. مضر عربوں کے ایک قبیلے کا نام ہے جس نے دور جاہلیت میں خاص طور پر اس ماہ کی حرمت کا اہتمام کیا, یعنی وہ اس مہینے کو بہت اہمیت دیا کرتے تھے, اسی نسبت کی بنا پر اسے ان سے منسوب کر دیا گیا. اسلام سے قبل دور جاہلیت میں قتل و غارت عربوں کا مشغلہ تھا, لیکن جو ہی حرمت والے مہینے آتے تو ہتھیار اتار دیتے, یعنی لڑنا جھگڑنا بند کر دیتے. لہذا رجب کے بارے میں قبل از اسلام جاہلی عرب کہا کرتے تھے, رجب منسل الاسنہ, رجب وہ ہے جو تیز ہتھیاروں کو اتار دے, یعنی جس میں لڑائی جھگڑا بند ہو جائے, ختم ہو جائے, یعنی اس کی تعظیم اور احترام لازم ہے. بیہقی کی روایت میں آتا ہے کہ جاہلی لوگ ان مہینوں کا احترام کرتے, خصوصاً رجب کا, اور اس میں جنگ نہ کرتے اور بتوں کے نام پر جانوروں کی قربانی کرتے. یعنی صرف یہ نہیں تھا کہ وہ جنگ نہیں کرتے تھے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ بتوں کے نام پر قربانی بھی کرتے, گویا انہوں نے اس مہینے کو عبادت کا مہینہ قرار دیا.
تاہم گزرتے ہوئے وقت کے ساتھ اس ماہ میں عبادت کے مندرجہ ذیل طریقے رواج پا گئے، یعنی اور طریقے بھی آ گئے، صرف قربانی نہیں بلکہ کچھ اور چیزیں بھی شامل کر لی۔ بالکل ایسے ہی ہوتا ہے نا کہ جب ہم کھانا کھانے لگتے ہیں تو ایک مین میل ہوتا ہے اور اس کے ساتھ طرح طرح کی چٹپٹی چیزیں اور بھی لوازمات ہم شامل کر لیتے ہیں۔ تو اسی طرح جب ایک بدعت شروع ہوتی ہے تو پھر وہ ایک تک نہیں رکتی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سے کام شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ اللہ کی طرف سے جو دین آتا ہے بندے کے لیے اس پر تو بندہ مطمئن ہو جاتا ہے، وہ تھوڑا بھی کافی ہو جاتا ہے، لیکن جب انسان خود سے کوئی دین ایجاد کرنے لگتا ہے اور پھر ہر شخص دین کو اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے تو پھر اس کی کوئی حد نہیں ہوتی، آپ کہیں پر سٹاپ نہیں لگا سکتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو قربانی کی تھی وہ رجب کے مہینے میں نہیں تھی اور نہ ہی یہ ان کی سنت تھی، یہ عربوں نے خود سے ایک اختراع کی تھی اور اس کے علاوہ بھی کچھ کام کرتے، اور پھر نہ صرف یہ کہ دور جاہلیت میں بلکہ دور اسلام کے بعد بھی جب دین کی تعلیمات آہستہ آہستہ لوگوں کے اندر سے کم ہونا شروع ہوئی اور بہت سی بدعات نے رواج پا لیا تو پھر مسلمان ہوتے ہوئے بھی لوگ اس مہینے کو بہت معزز اور محترم قرار دیتے اور اس میں عبادت کے خود ساختہ طریقے انہوں نے رائج کر دیے جو کہ اصل سنت سے ثابت نہیں۔ وہ کیا تھے طریقے؟ پہلی چیز تو قربانی کا اہتمام۔ اس ماہ میں کچھ لوگ قربانی کرتے ہیں جو کہ دور جاہلیت کی رسم ہے۔ جاہلی عرب العتیرہ کے نام پر اس مہینے میں بکری کی قربانی کیا کرتے تھے، یعنی اونٹ نہیں، بھیڑ نہیں، گائے نہیں، بلکہ بکری، اور ذبح کی گئی بکری کی کھال کسی درخت پر ڈال دیتے تھے۔ اسے رجبیتن، رجب والی قربانی کہا جاتا، یعنی جس بکری کی کھال درخت پہ لٹکی ہوتی تو اس سے لوگوں کو کیا پتا چلتا کہ یہ رجب والی قربانی ہے، یعنی مزید اہتمام کر لیا۔ ایک تھے کہ قربانی کی، پھر یہ کہ قربانی بکری کی، پھر یہ کہ اس کی کھال درخت پر۔ اب ان باتوں کا دین سے کیا تعلق ہے؟ یہ تو انسانوں کو مشکل میں ڈالنے والی بات ہے۔ بخاری اور مسلم کی روایت میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، لا فرع ولا عتیرہ، فرع اور عتیرہ کچھ نہیں، اونٹنی کا پہلا بچہ جو بتوں کے نام پر ذبح کیا جاتا فرع کہلاتا، یعنی عربوں میں صرف عتیرہ نہیں تھی، فرع بھی تھا اور اس کے علاوہ بھی بحیرہ اور صائبہ اور حام اور وسیلہ، جن کا تذکرہ آپ قرآن مجید میں پڑھتے ہیں۔ یہ مختلف طریقے تھے ان کے ہاں بتوں کے نام پر قربان کرنے کے، اور ان سب جاہلی عربوں کے خود ساختہ طریقے تھے، یہ ان کی اپنی اختراعات اور بدعات تھی جو انہوں نے دین کے نام پر، ثواب کے نام پر اور مختلف فائدوں کے خاطر ایجاد کر لیے تھے۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت نہ تھے۔ خصوصی نماز کا اہتمام۔ بعض لوگ اس ماہ میں خصوصی نماز صلاۃ الرغائب پڑھتے ہیں۔ رجب کے پہلے جمعہ کی رات کو 12 رکعت 6 سلام سے پڑھی جاتی، جس میں سورۃ اخلاص کے بعد ہر رکعت میں 3 مرتبہ سورۃ القدر پڑھی جاتی ہے۔ یہ بدعت 4th صدی میں شروع ہوئی جس کی کوئی اصلیت نہیں۔ امام ابن تیمیہ لکھتے ہیں کہ تمام علماء نے اجماع کے ساتھ اس نماز کو موضوع یعنی من گھڑت قرار دیا ہے، یعنی اس کی کوئی اصل نہیں ہے دین میں، دین تو مکمل ہو چکا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز تہجد کی نماز پڑھا کرتے تھے اور اس میں کبھی بھی یہ نہیں ملتا کہ آپ نے کوئی مخصوص سورت ہی پڑھی ہو اور پھر اس میں یہ کہ ہر رکعت میں وہ سورت 3 بار پڑھی ہو، جیسے یہاں پر انہوں نے سورت اخلاص اور اس کے بعد ہر رکعت میں 3 مرتبہ سورت القدر پڑھنے کا لکھا ہے، اور کئی لوگ بڑی پابندی کے ساتھ اس کو پڑھتے بھی ہیں، اور پھر اس کے ساتھ بہت سی من گھڑت قسم کی فضیلتیں اور فائدے بھی منسوب کر دیے گئے ہیں۔ تو اسلام میں اس کی کوئی حقیقت نہیں، نہ قرآن میں اس نماز کا ذکر ہے، نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کی تاکید کی ہے یا تلقین، اور نہ ہی اس کا وجود ہے کسی بھی حدیث یا فقہ کی کتاب میں، یہ سراسر لوگوں نے خود گھڑ لی۔ عبادت کا صرف وہی طریقہ پسندیدہ ہے، عبادت وہی قابل قبول ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی اتھارٹی کے ساتھ ہو، ان کے حکم کے مطابق ہو۔ خود سے عبادت کے طریقے ایجاد کرنا اللہ کی اتھارٹی میں یا اللہ کے حکم میں دخل دینا، اور یہ انتہائی غلط چیز ہے کہ جس کام کے لیے ہم انٹائٹلڈ ہی نہیں، جو ہمارا کام ہی نہیں، اس میں انٹرفیئرنس کیسی؟ عبادت کے طریقے بتانا
صرف معبود کا کام ہے، عابد کا کام نہیں. عابد بندہ غلام تو صرف پیروی کرے گا، اطاعت اور فرما برداری کرے گا، وہ خود سے وہ قانون نہیں بنائے گا. تو اس چیز کی کسی کو بھی اجازت نہیں. تو ہم سب کو اس کے بارے میں بے حد محتاط رہنا چاہیے، اور دین کے نام پر، عبادت کے نام پر ثواب کی خاطر کیا جانے والا کوئی بھی کام جب بھی ہم شروع کریں تو ضرور یہ سوچیں کہ کیا اس کی کوئی دلیل قرآن میں ہے، کیا یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، کیا یہ اجر جو بتایا جا رہا ہے واقعی حقیقی معنوں میں اس کا کچھ وجود ہے یا صرف ایک جھوٹ گھڑ لیا گیا ہے. اس طرح کی چیزیں دین میں شامل کرنا اور پھر ان کی پابندی کرنا اور ایک خاص رات میں یا خاص دن میں یا خاص طریقے پر، یہ سب چیزیں دین میں دخل اندازی ہے اور یہ ناپسندیدہ ہے. آپ سوچئے کہ اگر آپ مثلاً کہیں پر کوئی قانون بنا رہے ہیں یا پالیسیز بنا رہے ہیں یا کسی بھی قسم کا کوئی ڈسپلن قائم کر رہے ہیں، اور ایک وہ شخص جس کا اس سے کوئی تعلق نہیں معاملے سے، وہ بیچ میں آ کر اپنی ایک کلاس ڈال دے، اپنی طرف سے کوئی چیز لوگوں کو اس کی پابندی کروانا شروع کر دے، تو یہ جرم ہوگا. ایک یہ دوسرے کی ٹیریٹری میں مداخلت ہوگی کہ آپ کو جس کام پہ اپوائنٹ نہیں کیا گیا. یا پھر یہ کہ مثلا اگر کسی کو کسی خاص قانون کی پابندی کروانے کے لیے کہا گیا اور وہ اس قانون کے ساتھ کچھ اور قانون اپنی طرف سے بھی شامل کر دے جس کی اس کو اجازت نہ ہو، اس کے پاس کوئی اتھارٹی نہ ہو، کوئی سند نہ ہو، تو یہ طریقہ انتہائی معیوب ہے. تو دین کے معاملے میں بھی ہمیں نہایت سمجھداری سے کام لینا چاہیے، اور دین کو بس اتنا ہی رکھنا چاہیے کہ جتنا وہ ہے یا جتنا ہمیں دے دیا گیا ہے. اگر ہم کچھ چیزیں اپنی طرف سے شامل کریں گے تو ایسا کرنا دین کو بوجھل بنانا ہوگا، مشکل بنانا ہوگا، اور لوگوں کے لیے زندگی کو دوبھر کرنے کے مترادف ہوگا، اور یہ انتہائی ناپسندیدہ بات ہے. کیونکہ ہمارے لیے اتنا ہی دین کافی ہے جتنا ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دیا. اس کی پابندی بھی ہم پہ بڑی بھاری ہوتی ہے، کہا یہ کہ ہم ایکسٹرا چیزیں شروع کر دیں. پھر عمرہ کا اہتمام، لوگ اس ماہ میں خصوصی طور پر عمرہ کا اہتمام بھی کرتے ہیں جبکہ قرآن اور حدیث سے اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ملتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ماہ میں عمرہ ادا کیا ہو، بلکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک موقع پر اس کی تردید بھی کی ہے. عروہ بن زبیر سے روایت ہے کہ میں نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اس کے بارے میں پوچھا تو فرمایا ما اعتمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رجب قط. صحیح بخاری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب میں کبھی بھی عمرہ ادا نہ فرمایا. تو اس لیے اگر کوئی ویسے اپنے عمرہ ٹرپ پہ جا رہا ہے تو ضرور جائے، نیکی کا کام ہے، لیکن خاص طور پر رجب کے مہینے کو مخصوص کرنا اور پھر سال بھر انتظار کرنا کہ رجب آئے گا تو ہم پھر عمرہ کرنے جائیں گے، یہ غلط بات ہوگی. یا یہ سوچ کر کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی ہے تو یہ بھی غلط ہوگا. یعنی رجب میں عمرہ کرنا منع نہیں، لیکن یہ سوچ کے کرنا کہ اس میں اجر زیادہ ہے یا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے تو یہ بات غلط ہوگی، ناپسندیدہ ہوگی، تو اس سے بچنا چاہیے. پھر وہ عمرہ نہیں رہے گا، بدعت کا ایک کام ہو جائے گا جس پر انسان کی پوچھ ہو سکتی ہے. کیونکہ حدیث میں صاف طور پر آتا ہے نا کہ کل محدثۃ بدع، ہر نئی ایجاد کی ہوئی چیز بدعت ہوتی ہے. وہ کل بدعۃ دلالہ، اور ہر بدعت گمراہی ہے. وہ کل دلالۃ فی النار، اور ہر گمراہی آگ کی طرف لے جاتی ہے. یعنی جس چیز کو اللہ نے ہمارے لیے مقرر نہیں کیا اور جس پر کوئی ثواب نہیں بتایا، اس پر کسی انسان کو یہ حق نہیں کہ وہ لوگوں کو ثواب بتا کر اس پر پابند کرے. پھر روزوں کا اہتمام، بعض لوگ اس ماہ میں خصوصی روزوں کا اہتمام کرتے ہیں. صحیح روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے کبھی مسلسل 3 ماہ رجب، شعبان اور رمضان روزے نہ رکھے اور نہ اس کی تاکید کی. شعبان اور رمضان کا تو ملتا لیکن رجب کو آپ نے ساتھ نہیں ملایا. بعض لوگ 27 رجب کا روزہ رکھتے ہیں اور اس روزے کو عام دنوں کے روزوں سے افضل سمجھتے ہیں، یعنی خاص طور پر 27 تاریخ کے روزے کا اہتمام، یہ بھی درست نہیں. متعدد احادیث سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مخصوص دنوں یا تاریخوں میں نفلی روزوں کا اہتمام کرنا ثابت ہے. یعنی ایسا نہیں کہ کوئی دن اور مقرر نہیں، اور دن ہے مقرر، لیکن وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیے ہیں. آپ کے بعد کسی اور کو اجازت نہیں کہ وہ لوگوں کے لیے دن مخصوص کر دے،
کہ اس دن لازمی روزہ رکھنا ہوگا اور اس کا ثواب زیادہ ہوگا. متعدد احادیث سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مخصوص دنوں یا تاریخوں میں نفلی روزوں کا اہتمام کرنا ثابت ہے، جیسا کہ ایام بیز میں ہر قمری مہینے کی 13، 14، 15 تاریخ. بیز ان کو اس لیے کہتے ہیں کہ یہ چاند کی وہ راتیں ہوتی ہیں جس میں ہر طرف چاندنی پھیلی ہوئی ہوتی ہے اور ہر چیز سفید نظر آتی ہے ایک طرح سے، تو بیز جو ہے ابریت سے. یا ہر سوموار اور جمعرات کو، یہ بھی مسنون ہے کیونکہ آپ نے اس کا اہتمام کیا. ذوالحجہ کے ابتدائی عشرے میں پہلے 10 دن، یعنی 9-10 محرم کو ابتدائی عشرے میں، یعنی اس کا مطلب نہیں کہ 10 تاریخ تک، 10ویں تاریخ کو تو عید ہوتی ہے، 9 تاریخ تک مراد ہے، 9-10 محرم کو، یا پھر کثرت سے ماہ شعبان میں. ان تمام کے بارے میں صحیح اور مستند احادیث ملتی ہیں، لیکن 27 رجب کے روزے کے بارے میں کوئی روایت نہیں ہے. لہذا اگر کوئی خصوصی طور پر اس دن کا روزہ رکھتا ہو تو اس کا روزہ تو ہو سکتا ہے، مگر یہ عمل مسنون نہیں ہوگا بلکہ بدعت شمار ہوگا. قرآن کریم میں ارشاد ربانی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، الحجرات آیت 1. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو. عمر رضی اللہ عنہ اس ماہ میں نہ صرف یہ کہ روزہ رکھنے سے منع کیا کرتے تھے، بلکہ لوگوں کے ہاتھوں پر ہاتھ مار کر مجبور کرتے کہ وہ روزہ توڑ دیں، کیونکہ ماہ رجب کی تعظیم اور اس میں روزہ رکھنا دور جاہلیت کی رسم تھی. یہ مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت ہے. اور ایسا کیوں کرتے تھے؟ کیونکہ قرآن پاک کا یہ حکم ان کے سامنے تھا کہ لوگوں، اللہ رسول سے آگے مت جاؤ، یعنی جو کام انہوں نے نہیں بتایا وہ تم اپنے ہاتھ میں نہ لو، اور ان سے بڑے بننے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ عموماً حکم چلانے والے ایک طرح سے اپنی بڑائی کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں. البتہ اگر کوئی شخص بطور عادت ہر ماہ چاند کی 13، 14 اور 15 تاریخ یا پیر اور جمعرات کو رکھتا ہو تو اس ماہ میں بھی رکھ سکتا ہے. یعنی اگر 27 رجب پیر کو آ رہی ہے اور اس کی پہلے سے عادت ہے ہر پیر کو روزہ رکھنے کی، تو ایسا شخص روزہ رکھ سکتا ہے. 22 رجب کو لوگ کیا کرتے ہیں؟ کنڈوں کا اہتمام کرتے ہیں. 22 رجب کے کنڈوں کا اہتمام بھی برے صغیر میں عام ہے. 22 رجب کو کنڈے بھرنا بطور رسم رواج پا چکا ہے، یعنی اس کا رواج عام ہو چکا ہے. اس رسم میں کسی منت کے پورا ہونے پر حلوہ پوری اور کھیر وغیرہ پکائی جاتی ہے. تاریخ کے مطالعہ سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ اس رسم کی ابتدا 1906 یعنی 1906 میں امیر مینائی کے خاندان سے ہوئی، جو ہندوستان کے شہر سے تعلق رکھتا تھا. اس رسم کا مقصد امام جعفر کی روح کو ایصال ثواب تھا، حالانکہ اس بات کا تعین نہیں ہو سکا کہ مذکورہ امام کی پیدائش یا وفات ماہ رجب میں ہوئی تھی. کوئی بھی نہیں جانتا کہ واقعی امام جعفر اس مہینے میں پیدا ہوئے یا ان کی وفات ہوئی، لیکن اس رسم کو جو کہ تقریباً 100 سال پہلے شروع ہوئی امام جعفر سے منسوخ کر دیا گیا. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس کا آغاز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا، یہ چیز اصل دین میں نہیں. اسلام میں کسی بھی برگزیدہ شخصیت کی پیدائش کے دن خوشی منانے یا خصوصی صدقہ و خیرات کی کوئی گنجائش نہیں ہے، یعنی کسی بھی انسان کے حوالے سے کوئی دن منانا اسلامی روایت نہیں ہے. مثلا برتھ ڈے منانا یا برسی منانا یا انہی خاص دنوں پر کوئی صدقہ خیرات کرنا، یہ سب چیزیں بعد کی پیداوار ہیں. صحابہ کرام ان چیزوں سے بہت آگے تھے، ان کی زندگیوں میں ایسی مصروفیات نہیں تھی، اسی وجہ سے انہوں نے بڑے بڑے کام کیے، دین کی بڑی خدمت کی. آج ہم میں سے اکثر لوگ وقت کی کمی کا شکایت کرتے ہیں کہ وقت نہیں ہے، تو اس کی بھی اصل وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ ہمارا غیر ضروری، غیر متعلق چیزوں میں اپنا وقت لگانا ہے یا اپنا مال لگانا ہے. جہاں صدقہ کی ضرورت ہوتی ہے وہاں ہم صدقہ نہیں کرتے، بھوکے کو کھانا نہیں کھلاتے، یتیم کی پرورش سے جی چراتے ہیں. اسی طرح دین کے کام، تبلیغ کے کاموں میں خرچ کرنا تو ہمارے ذہن میں ہی نہیں ہوتا، یا اس کو تو ہم صدقہ خیرات میں شامل ہی نہیں کرتے، یا صدقہ جاریہ کے کام یا پروجیکٹس جو ہیں وہ نظر انداز کیے رکھتے ہیں. یعنی اوور آل جو امت کی حالت، اسی وجہ سے ہماری حالت دیکھنے کے قابل ہے. لیکن پھر ہمارا مال کہاں جاتا ہے؟ یا تو وہ شادی کی بڑی بڑی تقریبات میں صرف ہو جاتا ہے، یا پھر وہ وفات کے موقع سے متعلق بہت سے جو رسم و رواج ہم لوگوں نے عام کر رکھے ہیں ان میں خرچ ہو جاتا ہے، یا
یا پھر اسی قسم کے نظر اور منت ہے جس کا اسلام میں کوئی بھی تصور نہیں، کوئی اس کی اوریجن نہیں، ان میں خرچ ہو جاتے ہیں. یہ قول ہے کہ البدعت تمیت السنہ، بدعت جو ہے وہ سنت کو ختم کر دیتی ہے، سنت کی موت ہے. یعنی کوئی بھی سنت رواج نہیں پا سکتی اگر کہیں پر بدعت چھائی ہوئی ہو. تو یہ عام سمجھ میں آنے والی کامن سینس کی بات ہے کہ اگر آپ اپنے وقت کو یا اپنی جگہ کو یا اپنے کسی بھی کام کو غیر ضروری چیزوں سے سٹف کر دیں گے، بھر دیں گے، اور غیر متعلقہ چیزیں اس میں کرنے لگیں گے، تو جو اصل چیز ہے یا اہم کام ہے وہ نہیں ہو سکے گا. مثلاً اگر اپنے اہم وقت میں، پرائم ٹائم میں آپ فضول باتیں کرتے رہیں، ادھر ادھر گھومتے پھرتے رہیں، تو آپ کا نماز کا وقت نکل جائے گا. اسی طرح اگر آپ اپنے صدقہ خیرات کو غیر ضروری چیزوں پر لگا دیں گے تو ضروری چیزوں پر خرچ کرنے کے لیے آپ کے پاس مال نہیں رہے گا. اسی طرح اگر آپ کی دلچسپیاں صرف انٹرٹینمنٹ میں لگ گئیں تو آپ کے پاس وقت نہیں رہے گا کہ آپ کوئی سنجیدہ کام کر سکیں. تو بات یہ ہے کہ اسلام میں کسی بھی برگزیدہ شخصیت کی پیدائش کے دن خوشی منانے یا خصوصی صدقہ خیرات کی کوئی گنجائش نہیں ہے. علاوہ ازیں کنڈوں کا نہ قرآن و سنت میں ذکر ہے، نہ ہی صحابہ کرام، تابعین یا تبع تابعین کے زمانے میں اس کا کوئی ثبوت ملتا ہے. یعنی ان لوگوں کے ہاں اس کا کوئی کانسیپٹ ہے ہی نہیں. تو جو چیز قرآن و سنت سے ثابت نہیں، اس کے کرنے پر کوئی اجر و ثواب بھی نہیں. اور اگر ہم بعد میں کوئی ایسی چیز ایجاد کرتے ہیں اور اجر و ثواب کی نیت سے کرتے ہیں تو وہ بدعت میں شمار ہوگا، اس کے فائدے کی بجائے گناہ ہوگا. لہذا ایسی چیزوں سے بچنا ضروری ہے. اصل دین کیا ہے؟ ہمارے ذہن میں واضح ہونا چاہیے کہ اصل دین کیا ہے. اصل دین وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچایا. یعنی دین اللہ کی اطاعت و فرما برداری، اس کے احکامات کے آگے سر تسلیم خم کرنے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کا نام ہے. ارشاد ربانی ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، المائدہ 3. آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کر لیا. لہذا کوئی بھی ایسا کام جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کیا اور نہ ہی اس کا حکم دیا، اسے دین کا حصہ سمجھتے ہوئے ادا کرنا اور پھر اس پر اجر و ثواب کی توقع رکھنا بدعت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، کل محدثت بدعہ وکل بدعت ضلالہ وکل دلالت فی النار، بے شک ہر نئی بات بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی آگ میں لے جانے والی ہے. بدعتی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ اللہ تعالیٰ بدعتی کی توبہ قبول نہیں کرتا جب تک کہ وہ بدعت ترک نہیں کرتا. یہ صحیح حدیث ہے ترغیب و ترہیب کی. یعنی ایسے شخص کی توبہ بھی قبول نہیں ہوتی جو ان چیزوں کو چھوڑتا نہیں جو دین کے نام پر اس نے خود ایجاد کر لی، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کسی نے ایجاد کی اور وہ ان کی پیروی اور پابندی کر رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنے حوض پر تم سے پہلے موجود ہوں گا اور تم میں سے کچھ لوگ میرے سامنے لائے جائیں گے، پھر انہیں میرے سامنے سے ہٹا دیا جائے گا، تو میں کہوں گا کہ اے میرے رب، یہ میرے ساتھی ہیں. لیکن مجھ سے کہا جائے گا کہ آپ نہیں جانتے انہوں نے آپ کے بعد کیا کیا نئی چیزیں ایجاد کر لی تھی. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اگر کوئی شخص دین میں نئے طریقے ایجاد کرتا ہے اور ان کی پابندی کرتا ہے اور ان کو فرض کے درجے پر لے آتا ہے، تو قیامت کے دن ایسے شخص کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض سے پانی نصیب نہ ہوگا اور آپ اس شخص سے خفا ہوں گے، کیونکہ اس نے دین کو اپنے ہاتھ میں لے لیا. لہٰذا ایسے تمام طریقوں اور کاموں سے بچنے کی ضرورت ہے جو دین کے نام پر آپ کے بعد ایجاد کر لیے گئے ہوں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد. صحیح بخاری. جس نے ہمارے اس دین میں کوئی ایسی چیز ایجاد کی جو اس میں سے نہ ہو تو وہ مردود ہے، یعنی ریجیکٹڈ ہے، قابل قبول نہیں. اسی طرح یہ ہے کہ بعض لوگ 27 رجب کی شب کو عبادت کا اہتمام کرتے ہیں، تو اس کے بارے میں دین کا حکم کیا ہے؟ دیگر بدعات کے علاوہ 27 رجب کو رات جاگ کر عبادت کرنے اور دن کو روزہ رکھنے کو بھی بہت اہمیت دی جاتی ہے، اور اس کی نسبت واقعہ معراج سے کی جاتی ہے.
حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں واقع معراج کے بعد اس رات کسی خصوصی عبادت کا نہ تو اہتمام کیا اور نہ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی قول یا عمل 27 رجب کی شب خصوصی عبادت کے بارے میں، یعنی یہ سب کچھ سیلف کریٹڈ ہے، نہ تو آپ نے ایسی کوئی عبادت کی اس رات، نہ صحابہ نے روزہ رکھا اور نہ ہی آپ نے کوئی ایسا حکم دیا. آپ کے جانسار صحابہ کرام یا ازواج مطہرات میں سے بھی کسی نے اس کا اہتمام نہیں کیا، لہٰذا ایسے تمام طریقوں اور کاموں سے بچنے کی ضرورت ہے جو دین کے نام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایجاد کر لیے گئے ہوں، یعنی اپنی طرف سے کسی چیز کی پابندی نہ اپنے اوپر اس طرح فرض کے درجے میں کرنی چاہیے اور نہ ہی کسی اور کو اس کا پابند کرنا چاہیے. واقعہ معراج کے ظہور کی حقیقت اپنی جگہ مسلم ہے، یہ واقعہ تو پیش آیا ہے، مگر یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس کے رونما ہونے کی تاریخ کے بارے میں کم و بیش 36 مختلف اقوال ملتے ہیں، 36 ڈفرنٹ ورژنز ہیں. بعض کے مطابق یہ واقعہ ربیع الاول میں ہوا، بعض نے رمضان، بعض نے ہجرت سے چند سال بعد، اور بعض نے چند ماہ قبل کہا. اس کی حتمی تاریخ کسی صحیح حدیث سے یقینی طور پر ثابت نہیں کہ واقعی یہ 27 رجب کو ہی ہوا ہوگا. تاہم یہ بات تسلیم شدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکی زندگی کے آخری حصے میں یہ خاص مشاہدہ کرایا گیا، جس میں ہمارے لیے سیکھنے اور عمل کرنے کے بہت سے پہلو ہیں. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر. سورۃ بنی اسرائیل آیت نمبر 1. پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو ایک رات میں مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک لے گیا جس کے آس پاس ہم نے برکت رکھی ہے، یعنی اس علاقے میں اللہ نے برکتیں نازل کی ہیں، تاکہ ہم اسے اپنی بعض نشانیاں دکھائیں، یقیناً وہ خوب سننے والا اور خوب دیکھنے والا ہے. اس آیت میں جس واقعے کی طرف اشارہ ہے وہ اسراء کے نام سے مشہور ہے. اسراء کے لفظی معنی ہے رات کو سفر کرنا، رات کو چلنا. یہ وہی سفر ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جسم اور روح سمیت مسجد الحرام یعنی مکہ سے مسجد اقصی فلسطین تک معجزاتی طور پر لے جایا گیا، یعنی براق پر. فرشتوں کی ہمنشینی کا یہ سفر اس زمانے کے حالات، اسباب سفر اور فاصلے کی طوالت کی وجہ سے انسانی عقل اور سمجھ سے بالاتر ہے، یعنی انسان نہیں سمجھ سکتا کہ ایک رات میں آپ اتنی تیزی سے وہ سفر کیسے کیے اور کس طرح آپ واپس بھی آ گئے. لیکن جیسا کہ اس آیت میں واضح کیا گیا ہے کہ پاک ہے وہ ذات یعنی اللہ جو اپنے بندے کو لے گیا، یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں. جن چیزوں کو ہم ناممکن سمجھتے ہیں وہ اللہ کے ہاں ناممکن نہیں. تو جس ذات میں کمال قدرت ہو وہ سب کچھ کر سکتا ہے. اس حیرت انگیز اور ایمان افروز سفر کی تفاصیل بخاری اور مسلم سمیت احادیث کی دیگر کتب میں موجود ہیں. تو اب ہم اس کے بارے میں پڑھیں گے کہ یہ واقعہ کیسے رونما ہوا. بعض روایات کے مطابق 27 رجب کی شب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے. اگرچہ اس کے بارے میں اختلاف ہے، لیکن پھر بھی عام طور پر غالب گمان یہی ہے کہ آپ اسی شب کو تشریف لے گئے تھے. تو آئیے تھوڑا سا اس بارے میں دیکھ لیتے ہیں کہ آپ نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کون کون سی نشانیاں دیکھی، کیا کیا چیزیں مشاہدہ فرمائی، اور ان میں ہمارے لیے کیا سبق ہے. آغاز سفر اور شق صدر. شق کہتے ہیں پھاڑنے کو اور صدر کہتے ہیں سینے کو، اور شق صدر کا معنی ہے سینے کو کھولنا. اس کی تفصیل آگے ملے گی، ابھی اتنا ہی کافی. انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ معراج کی رات جب بیت اللہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جایا گیا تو وحی آنے سے قبل آپ کے پاس 3 فرشتے آئے. اس وقت آپ مسجد الحرام میں سو رہے تھے. ان میں سے ایک نے پوچھا وہ کون ہے، یعنی آپ کی طرف اشارہ کر کے. دوسرے نے جواب دیا وہ ان میں سب سے بہتر ہیں. تیسرے نے کہا ان میں جو سب سے بہتر ہے انہیں لے لو. اس رات اتنا ہی واقعہ پیش آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد انہیں نہیں دیکھا، یہاں تک کہ وہ دوسری رات آئے جبکہ آپ کا دل دیکھ رہا تھا اور آپ کی آنکھیں سو رہی تھیں،
لیکن دل نہیں سو رہا تھا۔ تمام انبیاء کی نیند ایسی ہی ہوتی ہے، انہوں نے آپ سے کوئی بات نہ کی، یہاں تک کہ آپ کو اٹھا کر چاہے زمزم کے پاس لٹایا، چاہ کہتے کنویں کو، یعنی زمزم کے کنویں کے پاس۔ یہاں جبریل علیہ السلام نے اپنا کام سنبھالا اور سینہ مبارک گردن تک خود اپنے ہاتھ سے چاک کیا یعنی کاٹا، اور سینہ اور پیٹ کی تمام چیزیں نکال کر انہیں اپنے ہاتھ سے زمزم کے پانی سے دھویا۔ جب خوب دھو چکے تو آپ کے پاس سونے کا ایک تشت لایا گیا، تشت پلیٹ کو کہتے ہیں، جیسے ٹرے وغیرہ۔ اس میں سونے کا ایک بڑا پیالہ تھا جو حکمت اور ایمان سے پر تھا، یعنی بھرا ہوا تھا۔ اس سے آپ کے سینے اور گلے کی رگوں کو پر کر دیا، یعنی بھر دیا، وہ حکمت اور ایمان انڈیل دیا سینے اور گلے کی رگوں کو۔ سینہ مبارک پھر سے سی دیا گیا، صحیح بخاری کتاب التوحید۔ اور بہت سے لوگ اس بات پر حیران ہوں گے اور پریشان بھی ہوں گے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ کسی کا سینہ چاک کر دیا جائے۔ تو بات یہ ہے کہ اگر آج اللہ تعالی نے انسان کو یہ عقل دی ہے اور انسان سرجری کے ذریعے سینہ کھول کے پھر اسے بند کرنے کے قابل ہو گیا ہے، اور یہاں تک کہ بعض لوگوں کا ہارٹ ٹرانسپلانٹ کیا بھی گیا ہے اور کافی حد تک اس میں کامیابی بھی ہوئی ہے، تو کیا اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتوں اور خاص طور پر جبریل علیہ السلام جو القوی الامین ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو یہ ٹیکنیک نہیں سکھا سکتا، ان کو یہ طریقہ نہیں بتا سکتا کہ سینہ کھولا کیسے جائے اور سینہ بند کیسے کیا جائے؟ تو یہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور ایسا علم ہمارے ایمان بالغیب کا ایک ٹیسٹ ہے بیسیکلی، کہ کیا ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ بعض اوقات قرآن مجید میں ایسی کوئی بات آتی ہے، جیسے موسیٰ علیہ السلام کی معجزات کا ذکر ہے یا دیگر انبیاء کے، تو ہم یہ سوچ کر اس کو مان لیتے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور قرآن مجید میں کوئی شک نہیں اور یہ درست ہوگا۔ لیکن جب حدیث میں ہم ایسی کوئی بات پڑھتے ہیں تو بعض اوقات ہم شک میں پڑ جاتے ہیں۔ تو ہدایت کے لیے بے حد ضروری ہے کہ والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اس چیز پر جو آپ کی طرف نازل کی گئی، یعنی صرف قرآن مجید ہی نہیں نازل کیا گیا، حکمت بھی نازل کی گئی۔ اور جیسا کہ اس حدیث سے تو واضح طور پر پتہ چل رہا ہے کہ آپ کے سینے کو حکمت سے بھر دیا گیا، تو یہ کہاں سے آئی تھی حکمت، کہاں سے آیا تھا ایمان، کون لایا تھا؟ وہی لایا تھا جو دوسری وحی لاتے تھے، یعنی جبریل علیہ السلام۔ کہاں سے لائے تھے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے لائے تھے، اور پھر آپ کے اندر انڈیل دی گئی، ڈال دی گئی، اور اس سے آپ کا سینہ بھر دیا گیا۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ حکمت اور ایمان تو ایبسٹریکٹ چیزیں ہیں، اور گلے کی رگیں جو ہیں یا سینہ جو ہے یا دل جو ہے وہ دیکھنے کو مادی چیزیں ہیں، تو یہ کیسے ممکن ہوا؟ تو آپ دیکھیے کہ جیسے روح غیر مادی ہے اور ہمارا جسم مادی ہے، جب روح انسان کے اندر آتی ہے تو وہ تو نظر نہیں آتی، اس کا تو کوئی وزن نہیں ہوتا، تو وہ کیسے آ جاتی، وہ کون ڈالتا ہے؟ وہ بھی تو اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیج کر روح ڈالتے ہیں نا۔ تو جو رب ایک ایبسٹریکٹ چیز کو، نظر نہ آنے والی چیز کو، انسان کے جسم کے اندر اور پورے جسم کے اندر ایک فرشتے کو بھیج کر ڈال سکتا ہے جو رب، کیا وہ رب ایمان اور حکمت کو ایک پیغمبر کے سینے میں نہیں ڈال سکتا؟ ہاں وہ مادی تھے یا نہیں تھے، وہ جس بھی حال میں تھے، ہمیں اس کا علم نہیں دیا گیا، ہمارا فرض بنتا ہے اس پر ایمان لانا، کیونکہ یہ ایمان بالغیب ہی کی ایک قسم ہے۔ تو یہ سفر کا آغاز تھا، یعنی آپ نے ابتدا میں کچھ نشانیاں دیکھی اور ان کو محسوس کیا، اور خواب میں آپ کو چیزیں دکھائی گئیں۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک اسراء کا واقعہ، اور اسراء عربی میں کہتے ہیں رات کے وقت سفر کرنے کو۔ اس کے بعد آپ کے پاس شراب، دودھ اور شہد کے برتن لائے گئے، آپ نے دودھ پسند فرمایا۔ جبریل علیہ السلام نے کہا آپ نے فطرت پائی، آپ کو ہدایت نصیب ہوئی اور آپ کی امت کو بھی۔ یہ مسند احمد کی روایت کا حوالہ ہے۔ بحوالہ جہاں لکھا ہوتا ہے اس کا معنی ہوتا ہے کہ بات پوری کی پوری نہیں لکھی گئی، بلکہ اس میں کچھ اختصار کے ساتھ روایت کی گئی ہے، یعنی اس انفارمیشن کا سورس مسند احمد ہے۔ یہاں پر آپ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم براق پر سفر کرتے ہیں،
انبیاء کی امامت کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ کی مہمانی کی جاتی اور تین چیزیں پیش کی جاتی اور تینوں میں سے آپ دودھ کو پسند کرتے ہیں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان کے کھانے پینے کی جو چوائس ہوتی ہے وہ اس کی شخصیت کی عکاس ہوتی ہے. اب دنیا میں بھی اگر کوئی شراب کو پسند کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی ایک خاص قسم کی پرسنالٹی. دودھ کو پسند کرنے والے شہد کو پسند کر رہے ہیں, تو ہر انسان اپنے اپنے مزاج کے مطابق چیزوں کا انتخاب کرتا ہے. اور پھر بعض لوگوں کا انتخاب صرف ان کی اپنی ذات تک نہیں, ان کے خاندان اور پھر خاندان سے آگے بھی لوگوں کو متاثر کرتا ہے. تو خاص طور پر جو لوگ دین کا کام کرنے والے ہیں ان کے لیے بے حد ضروری ہے کہ وہ انبیاء کی سنت کو فالو کرے اپنے کھانے پینے کی چوائس میں بھی. مسجد اقصا سے آسمانوں کی طرف معراج. معراج کا لفظ جو ہے یہ عین را جیم سے ہے, عروج اسی سے ہے جس کا معنی ہوتا بلندی, اور معراج عربی میں سیڑھی کو کہتے ہیں. مسجد اقصا سے آپ کو عالم بالا میں لے جایا گیا. معراج عربی میں سیڑھی کو کہتے ہیں جو اوپر چڑھنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. اس نسبت سے سفر کے اس حصے کو بھی معراج کہا گیا ہے. بیشتر مفسرین کے نزدیک سورۃ النجم کی درج ذیل آیات واقع معراج کی دلیل ہیں. سورۃ النجم آیت 13-18 یعنی 13-18 تک. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى إِذْ يَغْشَى السِّدْرَةَ مَا يَغْشَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى لَقَدْ رَآ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. اور ایک مرتبہ پھر اس نے سدرۃ المنتہا کے پاس اس کو اترتے دیکھا. کس نے کس کو دیکھا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ السلام کو دیکھا. اس کا مطلب یہ کہ آپ سدرۃ المنتہا تک تشریف لے گئے جہاں پاس ہی جنت المأوا ہے. سدرا کہتے ہیں بیری کے درخت کو. اس وقت سدرا پر چھا رہا تھا جو کچھ چھا رہا تھا, یعنی نور وغیرہ. اس کی وضاحت یہاں نہیں کی گئی لیکن مراد یہی ہے. نہ نگاہ چندھیائی نہ حد سے متجاوز ہوئی. یعنی نہ نگاہ چندھیائی, چندھیائی کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم مثلا سورج کی طرف دیکھتے ہیں تو ہماری آنکھیں کیسے ہو جاتی ہیں, ایک دم ہم سکویز کرنے لگتے ہیں آنکھوں کو, تو یہ چندھیانا ہوتا ہے, یعنی پوری طرح آنکھ کھول کے نہ دیکھنا. تو نہ نگاہ چندھیائی نہ حد سے متجاوز ہوئی, یعنی جہاں تک دیکھنے کا حکم تھا وہی تک ٹھہری رہی, اس سے آگے نہیں گئی. اور اس نے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی. تو یہ آیات اس بات پر دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس رات صرف مسجد اقصا تک نہیں بلکہ آسمانوں پر تشریف لے گئے, اور صرف آسمانوں تک نہیں سدرۃ المنتہا تک گئے, اور وہاں تک تشریف لے گئے جہاں نہ کوئی انسان گیا, نہ کوئی جن اور نہ کوئی فرشتہ. مندرجہ بالا آیات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آسمانوں کی طرف جانے اور سدرۃ المنتہا اور اس کے آس پاس کی چیزوں کو دیکھنے کا ثبوت ملتا ہے. سفر آسمان. مسجد اقصا میں تمام انبیاء کی امامت کے بعد سواری کے لیے براق پیش کیا گیا. آپ دوبارہ اس پر سوار ہو کر پہلے آسمان تک گئے. جبریل علیہ السلام نے آسمان کا دروازہ کھلوایا. فرشتوں کی طرف سے پوچھا گیا کون ہے؟ جبریل علیہ السلام نے فرمایا میں جبریل ہوں. پوچھا گیا ساتھ کون ہے؟ بتایا گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. پوچھا گیا ان کو پیغام الہی دے کر بھیجا گیا ہے؟ جبریل علیہ السلام نے کہا ہاں. تب اندر والے فرشتے نے سن کر کہا مرحبا, آپ بہت اچھے آئے. آپ فرماتے ہیں میں وہاں پہنچا تو آدم موجود تھے علیہ السلام. اس سے کیا بات پتہ چلتی؟ کہ کسی کے گھر میں داخل ہونے سے پہلے, کسی کے خاص علاقے میں داخل ہونے سے پہلے دروازہ کھٹکھٹانا, اپنا نام بتانا, اجازت ملنا اور پھر داخل ہونا, یہ ہے صحیح طریقہ. اور اس وقت آپ دیکھیے کہ آسمان کے جو فرشتے ہیں وہ صرف یہ سن کر نہیں دروازہ کھول دیتے کہ جبریل موجود ہے, حالانکہ جبریل علیہ السلام کی قدردانی آسمانوں میں بھی اور زمین پر بھی. اس کے باوجود جب وہ کہتے ہیں میں جبریل ہوں تو وہ یہ نہیں کہتے دھڑ سے دروازہ کھول دینے, پوچھتے ہیں کہ ساتھ کون ہے. اور ساتھ کون ہے؟ سب انسانوں میں سے عظیم چنے ہوئے انسان, بتایا گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب اتنا کہنے پر بھی دروازہ نہیں کھلتا. پوچھتے ہیں کہ کیا ان کو پیغام الہی دے کر بھیجا گیا, کیا اللہ تعالیٰ نے بلایا ہے؟ جبریل نے کہا ہاں.
تب فرشتے سن کر کہا مرحبا. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ فرشتے کس قدر امانت دار ہیں, کس قدر ڈیوٹی فل ہیں, ان کو جو کہا گیا ہے وہی کرتے ہیں. یفعلون ما یؤمرون. اچھا ہمارا حال کیا ہوتا ہے کہ ہم فوراً ایکسائٹمنٹ میں اپنی حدود سے آگے بڑھ جاتے ہیں. اچھا فلاں, بس فلاں کے لیے تو کوئی قید ہی نہیں, کوئی حد ہی نہیں اور کوئی ریسٹرکشن ہی نہیں. دنیا میں آپ دیکھیے کہ جو وی آئی پیز عام طور پر ہوتے ہیں یا مخصوص قسم کے لوگ ہوتے ہیں, بعض اوقات ان کے لیے کوئی قانون نہیں ہوتا اور سمجھتے کہ وہ ہر قانون سے بالا ہے اور وہ جہاں سے چاہے داخل ہو جائے اور جو چاہے کرے, اور اگر کسی کو روکا جائے تو وہ اس کو انا کا مسئلہ بھی بنا لیتا ہے کہ میری بےعزتی کی گئی ہے. لیکن یہاں پر آپ دیکھیے کہ جبریل علیہ السلام بھی اس قانون کی پابندی کرتے ہیں اور بہت آرام کے ساتھ جواب دیتے ہیں, اور پھر جتنا سوال پوچھا جاتا ہے اتنا ہی جواب دیتے ہیں, اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کراتے ہیں, اور اس کے بعد دروازہ کھلتا ہے. جب دروازہ کھلتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آدم علیہ السلام کو دیکھتے ہیں. جبریل نے کہا کہ یہ آپ کے باپ آدم ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ گائیڈڈ ٹور تھا اور جبریل علیہ السلام ساتھ ساتھ تعارف کرا رہے تھے. تو ہمارے سیکھنے کی بات یہ بھی ہے کہ ہمارے پاس اگر کوئی گیسٹ آئے یا ہم اس کو کوئی ٹور دلوا رہے ہوں تو اس کی رہنمائی بھی کرنی چاہیے کہ وہ کس سے مل رہا ہے, کہاں جا رہا ہے. کیونکہ ہم زیوم کر لیتے ہیں کہ خود ہی ٹھیک ہے, یا کسر نفسی سے کام لیتے ہیں کہ اچھا اب یہ کیا بتانا, تو یہ جب پوچھیں گے تو ہم بتا دیں گے, اگر نہیں پوچھے تو نہ صحیح. اس میں ضروری حد تک معلومات دی جا رہی ہیں اور ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ انہیں سلام کیجیے. حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر سلام کرنے والا کون تھا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ میں نے انہیں سلام کیا تو آپ نے جواب دیا, یعنی آدم علیہ السلام نے, مرحبا فرزند صالح نبی صالح, اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے کتاب التوحید. حالانکہ عمر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں آئے, یعنی آپ کے بچوں میں سے. تو بعض اوقات ہم بچوں سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ہمارا ادب کرے اور وہ ہمیں زیادہ اپریشیٹ کرے, لیکن آدم علیہ السلام خود آگے بڑھ کر مرحبا کہتے ہیں اور بہت محبت بھرے کلمات کہتے ہیں, فرزند صالح نبی صالح, اور پھر آپ کی نبوت کو بھی مانتے. اس سے ایک بہت اچھی بات پتہ چلتی ہے کہ اگر بچے کبھی والدین سے زیادہ ترقی کر جائیں, مرتبے اور مقام میں, سٹیٹس میں آگے بڑھ جائیں, تو اس صورت میں اس سٹیٹس کو اکنالج کرنا, اولاد کو اپریشیٹ کرنا, ان کو ان کا مقام دینا, یہ بھی پیغمبرانہ اخلاق میں سے ہے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ وہ انہیں صالح کہہ کے پکارتے, یعنی نیک. یہ کوئی خوشامد نہیں تھی یا کوئی جھوٹی تعریف نہیں تھی. اگر کسی کے اندر کوئی خوبی ہے تو اس خوبی کا ذکر کر دینا اخلاص کے ساتھ, اچھے احسن انداز میں. دوسرے کو اچھے لقب سے پکارنا یہ بھی ایک بہترین اخلاق ہے. بعض اوقات جب کوئی چھوٹا ہوتا ہے نا عمر میں ہم سے, تو خواہ مرتبے میں بڑا بھی ہو, تو ہم صرف نام لے لے کے پکارتے ہیں, یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ ہم عمر میں بڑے ہیں یا ہم کسی بھی اعتبار سے بڑے ہیں, اور یہ تو چھوٹا ہے, اگر اس کے اندر کوئی خوبی ہے بھی تو بھی اس کو اکنالج نہیں کرتے. مثلا بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی شاگرد بہت ترقی کر جاتا ہے, علم حاصل کر کے بڑے مرتبے پہ پہنچ جاتا ہے, تو اب آپ اس کو یہ نہ سوچیں کہ چونکہ یہ میرا شاگرد ہے اس لیے زندگی بھر یہ میرے سے کم ہی رہے گا. نہیں, وہ آپ سے زیادہ بھی آگے جا سکتا ہے. تو ایسی صورت میں اس کے علم کو, اس کے تقوی کو, یا کسی بھی چیز کو اکنالج کرنا جو ہے یہ بھی ضروری ہوتا ہے. ایک اور روایت ہے کہ آپ نے آسمان دنیا میں ایک بزرگ شخص کو بیٹھے دیکھا جس کے دائیں اور بائیں صرف کچھ صورتیں نظر آئیں. دائیں طرف دیکھتے تو وہ بزرگ ہنستے اور بائیں طرف دیکھتے تو روتے. میں نے جبریل سے پوچھا یہ کون ہے, تو جواب دیا گیا آدم ہے. یہ دوسری روایت میں آتا ہے. یہ دائیں جانب والی اور بائیں جانب والی صورتیں ان کی اولاد ہیں. دائیں طرف نہیں رائٹ ہینڈ والے جنتی ہیں اور بائیں طرف والے دوزخی ہیں, اس لیے ایک طرف دیکھ کر ہنستے ہیں اور دوسری طرف دیکھ کر روتے ہیں. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے. اور پچھلی روایت اور اس میں کوئی کنٹرڈکشن نہیں ہے. پچھلی روایت جو ہے وہ مختصر ہے, جس میں آدم علیہ السلام کو دیکھتے ہیں تو آپ جبریل سلام کرنے کو کہتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ شاید نبی صلی اللہ علیہ وسلم دور سے دیکھتے ہیں اور آدم علیہ السلام کے عمل کو دیکھ کر تھوڑے حیران ہوتے ہیں, تو جبریل علیہ السلام انہیں
بتا دیتے ہیں اور جب وہاں پہنچتے ہیں تو پھر سلام کرنے کے لیے کہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جبریل مجھے لے کر آگے بڑھے اور دوسرے آسمان تک پہنچے. پھر اسی طرح سوال و جواب ہوئے. وہاں مجھے عیسیٰ اور یحییٰ علیہ السلام ملے جو باہم خالہ زاد بھائی بھی ہیں. جبریل علیہ السلام نے کہا یہ یحییٰ اور عیسیٰ علیہ السلام ہیں، انہیں سلام کیجئے. میں نے سلام کیا، دونوں نے جواب دیا، پھر کہا مرحبا برادر صالح اور نبی صالح، اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا. پھر اسی طرح ان سے کچھ باتیں ہوئیں. صحیح بخاری کی روایت ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ جس آسمان پہ بھی آپ جا رہے تھے وہاں سلام دعا ہو رہی تھی. اور یہی ہم مسلمانوں کا بھی شعار اور طریقہ ہونا چاہیے کہ جس سے بھی ملے تو پہلی چیز سلام دعا. اس کے بعد مجھے لے کر تیسرے آسمان کی طرف چڑھے اور دروازہ کھلوایا. پوچھا گیا کون؟ جبریل نے کہا میں ہوں. پوچھا گیا تمہارے ساتھ کون ہے؟ انہوں نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھا گیا ان کے پاس پیغام الہی دے کر بھیجا گیا ہے؟ جبریل علیہ السلام نے کہا ہاں. فرشتوں نے یہ سن کر کہا مرحبا، آپ بہت اچھے آئے. دروازہ کھولا گیا، وہاں پہنچے تو دیکھا کہ وہاں یوسف علیہ السلام موجود ہیں. جبریل علیہ السلام نے کہا یہ یوسف علیہ السلام ہے، سلام کہیے. میں نے سلام کیا، انہوں نے جواب دیا. انہوں نے کہا مرحبا برادر صالح اور نبی صالح، اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا. ایک اور روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا، اللہ نے حسن کا آدھا حصہ ان کو دیا تھا. صحیح مسلم کتاب الایمان. اس کے بعد جبریل علیہ السلام مجھے لے کر آگے بڑھے، چوتھے آسمان پر اسی طرح سوال و جواب ہوئے. ادریس علیہ السلام وہاں موجود تھے، سلام دعا ہوئی. انہوں نے بھی اسی طرح برادر صالح اور نبی صالح کہہ کر مرحبا کہا اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا. برادر بھائی کو کہتے ہیں فارسی میں. اس کے بعد جبریل علیہ السلام پانچویں آسمان تک آگے بڑھے، وہاں بھی اسی طرح سلام دعا ہوئی. ہارون علیہ السلام وہاں موجود تھے، انہوں نے بھی نبی صالح برادر صالح کہہ کر مرحبا کہا اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا. اس کے بعد آگے چھٹے آسمان تک چڑھے، دروازہ کھلوایا گیا اور اسی طرح سوال و جواب اور مرحبا کہا اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا. یہاں پر موسیٰ علیہ السلام تھے، آپ انہیں چھوڑ کر آگے بڑھے تو وہ رونے لگے. پوچھا آپ کے رونے کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے کہا میں اس لیے روتا ہوں کہ یہ نوجوان پیغمبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بعد مبعوث ہوئے، ان کی امت کے لوگ میری امت کے لوگوں سے زیادہ تعداد میں جنت میں جائیں گے. یعنی انہیں اپنی امت کا فکر تھا اور وہ ان کے غم میں ایک طرح سے رو رہے تھے. یعنی کہ انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ خیر ملنے پر حسد کا شکار ہو کر رونا دھونا شروع کر دیا. اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب انسان کسی کے اندر کو خوبی اور بھلائی دیکھتا ہے تو اس وقت وہ تمنا کرتا ہے کہ اس کے پاس بھی خوبی اور بھلائی ہو. لیکن یہاں آپ دیکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی ذات نہیں اپنی امت کی فکر کر رہے ہیں، اور یہ امت کی خیرخواہی اور لوگوں کی خیرخواہی جو ہے یہ انبیاء کی سرشت میں ہوتی ہے. اس کے بعد ساتویں آسمان پر پہنچے اور دروازہ کھلوایا. پوچھا گیا کون؟ میں نے کہا جبریل ہوں. پوچھا گیا تمہارے ساتھ کون ہے؟ انہوں نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. پوچھا گیا ان کے پاس پیغام الہی دے کر بھیجا گیا؟ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہر آسمان کے فرشتے نے ایسا ہی کیا. جبریل علیہ السلام نے کہا ہاں. فرشتوں نے یہ سن کر کہا مرحبا، آپ بہت اچھے آئے. جب میں وہاں پہنچا تو ابراہیم علیہ السلام کو موجود پایا. جبریل علیہ السلام نے کہا یہ آپ کے جد امجد ابراہیم علیہ السلام ہیں، انہیں سلام کہیے. میں نے انہیں سلام کیا، انہوں نے جواب دیا اور فرمایا مرحبا فرزند صالح نبی صالح، اور بیٹا کہہ کر پکارا، آپ کی نبوت کا اقرار کیا. وہاں ابراہیم علیہ السلام بیت المعمور کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے. یعنی گویا دنیا میں جو ان کا خاص بہترین عمل تھا اس کی جزا کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ان کو وہاں بھی گھر عطا کیا. سیدنا ابن عباس سے مروی ہے کہ آپ ایک ایسے مقام پر پہنچے جہاں پر جبریل علیہ السلام نے آپ کا ساتھ چھوڑ دیا، تو اس پر آپ نے فرمایا ایسے مقام پر کوئی دوست اپنے دوست کو نہیں چھوڑتا، آپ میرا ساتھ کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ جبریل علیہ السلام نے فرمایا اگر میں اس مقام سے آگے بڑھوں تو نور سے جل جاؤں گا. سنن بحقی کی روایت ہے. اس کے بعد آپ کو سدرت المنتہا تک لے جایا گیا، اس کے بیر حجر کے مٹکوں کے برابر اور اس کے پتے ہاتھی کے کان کی طرح تھے. یعنی پتے بہت بڑے بڑے تھے اور بیر بھی بہت بڑے بڑے. اس پر سونے کے پتنگے چھا گئے اور اللہ کے حکم سے جو کچھ چھانا تھا چھا گیا. یہ حجر کے مٹکے جو ہے یہ
علاقے کا نام ہے اور وہاں کے برتن شاید مشہور ہیں یا خاص سائز کے ہیں، تو اس لیے ان سے تشبیہ دی گئی. اور اللہ کے حکم سے جو کچھ چھانا تھا چھا گیا، اس سے وہ سدرہ بیری کا درخت تبدیل ہو کر اتنا خوبصورت ہو گیا کہ اللہ کی کوئی مخلوق اس کا حسن بیان کرنے کی تاب نہیں رکھتی. آج بھی آپ دیکھیں کہ بعض لوگ درختوں کے آس پاس یا نیچے لائٹس لگا کر رکھتے ہیں. دن کے وقت تو درختوں کا اپنا ایک حسن ہوتا ہے، سورج کی روشنی میں بہت خوبصورت چمکتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن رات کے وقت بعض اوقات درختوں کے اوپر لائٹیں لگائی ہوئی ہوتی ہیں، یا بعض اوقات ان کے تنے کے بالکل نیچے زمین پر اس اینگل سے لائٹس لگائی جاتی ہیں کہ درختوں کا حسن دوبالا ہو. تو رات کے وقت بھی اگر آپ ان درختوں کو دیکھیں روشنی میں تو ان کا حسن اور طرح کا ہوتا ہے. تو یہاں پر یہ ہے کہ وہ جو بیری کا درخت تھا اس پر بھی خاص قسم کا نور اور روشنی اسے بے حد خوبصورت بنا رہی تھی. اس وقت اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کو وحی فرمائی اور آپ پر اور آپ کی امت پر 50 وقت کی نمازیں فرض کی. واپس آتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام سے آپ کی ملاقات ہوئی تو دریافت کیا کہ آپ کو کیا حکم ملا. آپ نے جواب دیا، ایک دن رات میں مجھ پر اور میری امت پر 50 نمازیں فرض کی گئی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا، آپ کی امت ایک دن رات میں 50 نمازیں نہ پڑھ سکے گی. میں بنی اسرائیل کا خوب تجربہ کر چکا ہوں، آپ کمی کی درخواست لے کر اپنے رب کے پاس جائیں. موسیٰ علیہ السلام کے فرمانے پر آپ اللہ کے پاس واپس گئے اور کمی کی درخواست کی. اللہ تعالیٰ نے آپ کی درخواست کو قبول فرما کر 10 نمازوں کی تخفیف فرمائی. اس کے بعد آپ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے تو انہوں نے پوچھا، کیا ہوا؟ آپ نے کہا کہ 10 نمازوں کی کمی کر دی گئی. یہ سن کر موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اب پھر واپس جائیے اور تخفیف یعنی کمی کی درخواست کیجیے. آپ واپس گئے اور اللہ تعالیٰ سے تخفیف کی درخواست کی. اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد 10 نمازوں کی کمی کر دی. یوں آپ کی موسیٰ علیہ السلام اور اللہ تعالیٰ کے درمیان آمد و رفت جاری رہی، یعنی بیک اینڈ فورتھ آتے جاتے رہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں کر دی. اس کے بعد آپ پھر واپس آئے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا، جاؤ اور کمی کراؤ. آپ نے کہا، اب مجھے شرم آتی ہے، جو اللہ تعالیٰ نے فرض کیا ہے اس پر راضی ہوں. آپ نے فرمایا، جب میں وہاں سے واپس آیا تو ایک پکارنے والے نے پکار کر کہا، میں نے اپنا فرض پورا کر دیا اور بندوں کے لیے تخفیف کر دی، یہ 5 نمازیں اجر میں 50 کے برابر ہوں گی. بخاری. اس سے ایک اور بات یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ بعض اوقات کوئی حکم آتا ہے، کوئی پالیسی بنتی ہے یا کوئی ایسا قانون پاس ہوتا ہے جو عوام کے لیے بہت مشکل ہو سکتا ہے، تو جو بھی شخص یا جو بھی انسان یہ سمجھتا ہو کہ یہ لوگوں کے لیے بھاری ہوگا یا مشکل ہو، تو وہ ان کے حق میں سفارش کر کے بات کر سکتا ہے. یہاں پر آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی کا حکم آنے کے بعد اس میں تخفیف کی درخواست کر رہے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام سفارش کر رہے ہیں. تو اس سے ایک تو ہم موسیٰ علیہ السلام کی بہت مرہون منت ہیں کہ انہوں نے ہمارا بہت خیال کیا، ورنہ ہم جو 5 نہیں پڑھتے تو 50 کہاں پڑھتے، تو کس قدر مشکل ہوتی. اور پھر دوسری طرف یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس جا کر بار بار عرض کرتے ہیں، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. رجب کا مہینہ اور اس کی کون سی تاریخ ہے آج؟ 21st. تو اس سلسلے میں آئیے آج ہم رجب اور شب معراج کے بارے میں کچھ پڑھتے ہیں. اس مہینے میں کیا ہوتا ہے، کیا کرتے ہیں لوگ؟ کنڈے. اور کیا کرتے ہیں؟ روزہ رکھتے ہیں اور ساری رات جاگتے ہیں. اور کیا کرتے ہیں؟ آتش بازی بھی کرتے ہیں، نفل پڑھتے ہیں، قبرستان جاتے ہیں. آپ کو تو بہت معلومات ہے ماشاءاللہ. پوریاں بناتے ہیں، حلوہ پوری، حلوہ کھاتے بھی ہیں، سیر کو بھی جاتے ہیں، کھاتے پیتے بھی ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں اور قربانی بھی کرتے ہیں اور مردوں کی عید بھی کہتے ہیں، حضرت امام جعفر کا ختم کرتے ہیں. اور کیا کرتے ہیں؟ بس اتنا کچھ، پورا منتھ روزہ رکھتے ہیں. تو آپ کے ان جوابات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ ماشاءاللہ بہت کچھ جانتے ہیں رجب کے بارے میں پہلے سے ہی. تو کافی ہے اتنا جاننا یا مزید بھی کچھ جاننا چاہیے؟ کیا معلوم اس سے علاوہ بھی کچھ کرنے کا کام ہو. تو بات یہ ہے کہ ضروری نہیں کہ جو کچھ لوگ کرتے ہوں وہ سب ٹھیک ہی ہو اور اس کے پیچھے کوئی دلیل ہی ہو اور وہ دین کا حصہ ہو. بہت سے لوگ بہت کچھ اس لیے کرتے ہیں کہ لوگ کر رہے ہیں، ان کے دائیں بائیں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. وہ براہ راست کوئی علم حاصل نہیں کرتے، وہ کسی چیز کو جانتے نہیں، بس سنی سنائی پہ یقین کرتے ہیں. یا پھر کیا کہتے ہیں؟
کہ ہمارے آبا و اجداد یہ سب کیا کرتے تھے، اور کیا ہمارے والدین غلط ہو سکتے ہیں؟ تو بات یہ ہے کہ ضروری نہیں کہ جو کام والدین کرتے ہوں یا جو چیز ہمارے آس پاس ہو رہی ہو یا جسے لوگ بہت اہمیت دے رہے ہوں وہ واقعی بہت اہم ہو. ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ کوئی بھی کام جو ہم کرتے ہیں اور خاص طور پر جسے عبادت سمجھ کر کرتے ہیں اور جسے خاص اہمیت دیتے ہیں اس کی حقیقت کیا ہے. اس وقت میں رجب اور شب معراج کا پمفلٹ جو اسلام آباد الہدا نے چھاپا ہے اس کو فالو کروں گی، اور آپ لوگ بھی اپنے سامنے ٹیکسٹ کھول سکتے ہیں تاکہ ساتھ ساتھ آپ دیکھتے بھی جائیں جو میں بول رہی ہوں، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو بھی کسی کو پڑھ کر سنانا پڑے تو آپ کا پھر پروننسیشن ٹھیک ہونا چاہیے. جو الفاظ میں کوٹ کر رہی ہوں اس میں عربک کے خاص طور پر ان کو صحیح طور پر ادا کرنا آنا چاہیے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ جب دلیل انسان صرف کانوں سے سنتا نہیں آنکھوں سے دیکھتا بھی ہے تو یقین کا درجہ بڑھ جاتا ہے، عین الیقین ہو جاتا ہے. رجب اور شب معراج. رجب اسلامی کیلنڈر کے حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے جسے رجب المرجب بھی کہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سال 12 مہینوں کا ہے جن میں سے 4 حرمت والے ہیں، 3 پے در پے یعنی ایک کے بعد ایک، اور وہ کیا ہیں؟ ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور رجب جو جماد الآخر اور شعبان کے درمیان ہے. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، کتاب بدء الخلق. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ مہینوں کی تعداد اور مہینوں کی گنتی جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے مقرر فرمائی ہے، اور ان میں سے 4 کو حرمت والا بنایا ہے. حرمت والے کا مطلب کیا ہے؟ احترام والا، قابل احترام، کہ جب یہ مہینے شروع ہو تو کسی قسم کی لڑائی جھگڑا فساد نہ کیا جائے، قتل و غارت نہ کی جائے، ہر طرف امن امان ہو. عربی میں رجبہ کا معنی ہے تعظیم کرنا، اور مرجب معظم کے معنوں میں آتا ہے یعنی عظمت والا. اس کو رجب مضر بھی کہتے ہیں. مضر عربوں کے ایک قبیلے کا نام ہے جس نے دور جاہلیت میں خاص طور پر اس ماہ کی حرمت کا اہتمام کیا، یعنی وہ اس مہینے کو بہت اہمیت دیا کرتے تھے، اسی نسبت کی بنا پر اسے ان سے منسوب کر دیا گیا. اسلام سے قبل دور جاہلیت میں قتل و غارت عربوں کا مشغلہ تھا، لیکن جو ہی حرمت والے مہینے آتے تو ہتھیار اتار دیتے، یعنی لڑنا جھگڑنا بند کر دیتے. لہذا رجب کے بارے میں قبل از اسلام جاہلی عرب کہا کرتے تھے رجب منسل الاسنہ، رجب وہ ہے جو تیز ہتھیاروں کو اتار دے، یعنی جس میں لڑائی جھگڑا بند ہو جائے، ختم ہو جائے، یعنی اس کی تعظیم اور احترام لازم ہے. بیہقی کی روایت میں آتا ہے کہ جاہلی لوگ ان مہینوں کا احترام کرتے، خصوصاً رجب کا، اور اس میں جنگ نہ کرتے، اور بتوں کے نام پر جانوروں کی قربانی کرتے. یعنی صرف یہ نہیں تھا کہ وہ جنگ نہیں کرتے تھے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ بتوں کے نام پر قربانی بھی کرتے، گویا انہوں نے اس مہینے کو عبادت کا مہینہ قرار دیا. تاہم گزرتے ہوئے وقت کے ساتھ اس ماہ میں عبادت کے مندرجہ ذیل طریقے رواج پا گئے، یعنی اور طریقے بھی آ گئے، صرف قربانی نہیں بلکہ کچھ اور چیزیں بھی شامل کر لی. بالکل ایسے ہی ہوتا ہے نا کہ جب ہم کھانا کھانے لگتے ہیں تو ایک مین میل ہوتا ہے اور اس کے ساتھ طرح طرح کی چٹپٹی چیزیں اور بھی لوازمات ہم شامل کر لیتے ہیں. تو اسی طرح جب ایک بدعت شروع ہوتی ہے تو پھر وہ ایک تک نہیں رکتی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سے کام شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ اللہ کی طرف سے جو دین آتا ہے بندے کے لیے اس پر تو بندہ مطمئن ہو جاتا ہے، وہ تھوڑا بھی کافی ہو جاتا ہے. لیکن جب انسان خود سے کوئی دین ایجاد کرنے لگتا ہے اور پھر ہر شخص دین کو اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے تو پھر اس کی کوئی حد نہیں ہوتی، آپ کہیں پر سٹاپ نہیں لگا سکتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو قربانی کی تھی وہ رجب کے مہینے میں نہیں تھی، اور نہ ہی یہ ان کی سنت تھی، یہ عربوں نے خود سے ایک اختراع کی تھی اور اس کے علاوہ بھی کچھ کام کرتے. اور پھر نہ صرف یہ کہ دور جاہلیت میں بلکہ دور اسلام کے بعد بھی جب دین کی تعلیمات آہستہ آہستہ لوگوں کے اندر سے کم ہونا شروع ہوئی اور بہت سی بدعات نے رواج پا لیا، تو پھر مسلمان ہوتے ہوئے بھی لوگ اس مہینے کو بہت معزز اور محترم قرار دیتے اور اس میں عبادت کے خود ساختہ طریقے انہوں نے رائج کر دیے جو کہ اصل سنت سے ثابت نہیں. وہ کیا تھے طریقے؟ پہلی چیز تو قربانی کا اہتمام. اس ماہ میں کچھ لوگ قربانی کرتے ہیں جو کہ دور جاہلیت کی رسم ہے. جاہلی عرب العتیرہ کے نام پر اس مہینے میں بکری کی قربانی کیا کرتے تھے، یعنی اونٹ نہیں، بھیڑ نہیں، گائے نہیں، بلکہ
بکری، اور ذبح کی گئی بکری کی کھال کسی درخت پر ڈال دیتے تھے. اسے رجبیتن، رجب والی قربانی کہا جاتا، یعنی جس بکری کی کھال درخت پہ لٹکی ہوتی تو اس سے لوگوں کو کیا پتا چلتا کہ یہ رجب والی قربانی ہے، یعنی مزید اہتمام کر لیا. ایک تھے کہ قربانی کی، پھر یہ کہ قربانی بکری کی، پھر یہ کہ اس کی کھال درخت پر. اب ان باتوں کا دین سے کیا تعلق ہے؟ یہ تو انسانوں کو مشکل میں ڈالنے والی بات ہے. بخاری اور مسلم کی روایت میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، لا فرع ولا عتیرہ، فرع اور عتیرہ کچھ نہیں. اونٹنی کا پہلا بچہ جو بتوں کے نام پر ذبح کیا جاتا فرع کہلاتا، یعنی عربوں میں صرف عتیرہ نہیں تھی، فرع بھی تھا اور اس کے علاوہ بھی بحیرہ اور صاحبہ اور حام اور وسیلہ، جن کا تذکرہ آپ قرآن مجید میں پڑھتے ہیں. یہ مختلف طریقے تھے ان کے ہاں بتوں کے نام پر قربان کرنے کے، اور ان سب جاہلی عربوں کے خود ساختہ طریقے تھے، یہ ان کی اپنی اختراعات اور بدعات تھی جو انہوں نے دین کے نام پر، ثواب کے نام پر اور مختلف فائدوں کے خاطر ایجاد کر لیے تھے. یہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت نہ تھے. خصوصی نماز کا اہتمام، بعض لوگ اس ماہ میں خصوصی نماز صلاۃ الرغائب پڑھتے ہیں. رجب کے پہلے جمعہ کی رات کو 12 رکعت 6 سلام سے پڑھی جاتی، جس میں سورت اخلاص کے بعد ہر رکعت میں 3 مرتبہ سورت القدر پڑھی جاتی ہے. یہ بدعت 4th صدی میں شروع ہوئی جس کی کوئی اصلیت نہیں. امام ابن تیمیہ لکھتے ہیں کہ تمام علماء نے اجماع کے ساتھ اس نماز کو موضوع یعنی من گھڑت قرار دیا ہے، یعنی اس کی کوئی اصل نہیں ہے دین میں. دین تو مکمل ہو چکا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز تہجد کی نماز پڑھا کرتے تھے، اور اس میں کبھی بھی یہ نہیں ملتا کہ آپ نے کوئی مخصوص سورت ہی پڑھی ہو، اور پھر اس میں یہ کہ ہر رکعت میں وہ سورت 3 بار پڑھی ہو، جیسے یہاں پر انہوں نے سورت اخلاص اور اس کے بعد ہر رکعت میں 3 مرتبہ سورت القدر پڑھنے کا لکھا ہے، اور کئی لوگ بڑی پابندی کے ساتھ اس کو پڑھتے بھی ہیں. اور پھر اس کے ساتھ بہت سی من گھڑت قسم کی فضیلتیں اور فائدے بھی منسوب کر دیے گئے ہیں. تو اسلام میں اس کی کوئی حقیقت نہیں، نہ قرآن میں اس نماز کا ذکر ہے، نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کی تاکید کی ہے یا تلقین، اور نہ ہی اس کا وجود ہے کسی بھی حدیث یا فقہ کی کتاب میں. یہ سراسر لوگوں نے خود گھڑ لی. عبادت کا صرف وہی طریقہ پسندیدہ ہے، عبادت وہی قابل قبول ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی اتھارٹی کے ساتھ ہو، ان کے حکم کے مطابق ہو. خود سے عبادت کے طریقے ایجاد کرنا اللہ کی اتھارٹی میں یا اللہ کے حکم میں دخل دینا، اور یہ